बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। TNN डिजिटल के मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन, आप देख रहे हैं ये ख़ुसूसी एहतजाजी प्रोग्राम जो बिजली के बिलों में आलिया इजाफे से गरीब तो गरीब एक मुतवस्सत तबके के लोगों की भी कमर तोड़ दी है। ये बेचारे लोग शर्म के मारे किसी के आगे हाथ भी नहीं फैला सकते, और ये जो अपने हालात जिस तरह इनके हालात हैं वो आज हालात जानने के लिए हम इस वक्त तलागंग के मेन बाज़ार में मौजूद हैं और यहाँ के आम लोगों के हालात हम मालूम करेंगे। जी हाँ नाज़रीन, आप जैसे कि जानते हैं कि मौजूदा जो भी हुकूमत आ रही है वो बिजली के बिलों में, पेट्रोल की कीमतों में इजाफ़ा करते आ रही है। तो हमारे सामने मौजूद हैं इस वक्त इस बाज़ार की जो नुमाइंदगी कर रहे हैं मौलवी इकराम उल हक साहब, मौलवी इकराम। तो इनसे हम ये पूछना चाहेंगे कि इस वक्त ताजिर का और आवाम का कौन सा अहम इशू है, कौन सा अहम मसला है जिसकी वजह से आवाम परेशान है। वो महंगाई भी हो सकती है, आजकल बिजली के बिल्स पर भी काफ़ी बहस मुबाहिसा हो रहा है, पेट्रोल की कीमतें आ रही हैं। इस बारे में ज़ाहिर ख्याल करें कि कोई हुकूमत आवाम को रिलीफ देने के लिए तैयार नहीं। इस पे आप बात करें ज़रा। जी मौलवी इकराम साहब। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अरबाब इख्तियार, मैं ये गल मावर कराना चाहना कि कल एक ऐसा इंसान कि जरा अपनी बचीनियां वालियां इस तरीके ना उतार के ते उस 65,000 रुपया बिल जमा कराया। मैं इन जालिमा को पूछना चाहना कि क्या ई सीधी रकम या जरा सीधा पैसा ई कौन इस्तेमाल कर रहा? नहीं सिटी से लगना था, नहीं कौम से लगना था, नहीं बाजार से लगना था, न गरीब आवाम से लगना था। ई पैसा जेड़े सिटी टैक्स ना ई केड़ी जाई से लगना था। एक सवाल ने जवाब तमाम इख्तियारात रखने वाले इदारे ई जवाब देवन कि सिटी रकम ई सिटी पैसा केड़ी चीज से लगना था। दूसरा सवाल 1 लाख तो उत्ते ई बिल ई केड़ी वजह तो आया था, कहीं तो आया था। और साहब ये तो कोई फैक्ट्री ने बिल होती है इतना बिल गली सेठ यानी दुकान ना बिल है। और मैं ये एहतजाज करना था, मैं ये वार्न करना था अंजुमन ताजरान ने सदर होने के नाते कि मैं ई गल वार्निंग देना था कि अगर किबलत इन बिलों में दुरुस्त न की जाने तो फिर दमादम मत कलंदर होती इंशाअल्लाह। न मैं कहीं चीज तो खौफ कहना, खौफ है तो उस रब ना है। लेकिन गल जेड़ी आके वो मैदान करे सा, मैदान करे ना था और मैदान करे सा कि ई जुल्म सिडा आखिर कब तक। मैं कहना अपना किबला दुरुस्त करो और आवाम कुछ न कुछ निजाम दो। अगर न दे तो ये हाल रहा तो असी इंशाअल्लाह एहतजाज नहीं काल न भी हक महफूज रखे ने पाया। मैं अखेना पाया इंतजामिया की मेहरबानी करे, अरबाब इख्तियार मेहरबानी करो। कल इंजना वे लोग खुदकशी करने से मजबूर हो बना लेते फड़का दे। अच्छा इकराम, अभी बात यह है कि इस सिलसिले में ताजरान लाएअमल क्या अख्तियार कर रहे हैं? अवाम तो इस वक्त सड़कों पे नहीं आ रही, हर बंदा जो है घर बैठ के वो जरूर शोर डाल रहा है, हर बंदा ताजरान की तरफ देख रहा है। ताजरान भी बिल्कुल इस पे आज TNN डिजिटल ने फैसला किया है कि कोई निकले ना निकले हम निकलेंगे, हम बोलेंगे। तो हम इस वक्त मेन बाजार में मौजूद हैं, आप नुमाइंदगी कर रहे हैं, आप मुझे बताएं भाई ताजरान क्या कर रहे हैं? ताजरान इंशाअल्लाह जब भी तलागंग में कोई मसला बना या तलागंग में कोई ऐसा मसाइल पैदा हुआ तो सदर अंजुमन ताजरान इंशाअल्लाह सैर फहरिस्त रहा और तलागंग के अमन के लिए, तलागंग की खुशहाली के लिए इंशाअल्लाह, चाहे हमें बाहर निकलना पड़े, चाहे हमें बाजार बंद कराना पड़ा, चाहे कुछ भी करना पड़ा,
ہم کر کے دکھائیں گے انشاءاللہ۔ پورے پاکستان میں تاجران نے تقریباً کافی دنوں سے بڑے احتجاج ہو رہے ہیں، کل تقریباً کل سے پرسوں تک لاسٹ ڈیٹس ہیں، لوگ دھڑا دھڑ بجلی کے بل جمع کرا رہے ہیں، لیکن آج جب ہم نکلے ہیں تو تب ہی کوئی تاجر آواز شروع ہوئی ہے، تو اس معاملے میں پہلے کیوں نہیں آواز اٹھائی گئی؟ یہ صحافی حضرات نے یہ قربانی دی ہے، تو انشاءاللہ آپ نے بسم اللہ کی ہے، تو میں خراج تحسین پیش کرتا ہوں صحافت کو، تلقانکی کو، اور ان حق پرست تاجروں کو منافقت سے ہٹ کر، جو منافق ہے میں نہیں کہتا، جو حق پرست تاجر ہیں میں سلام پیش کرتا ہوں ان کو، جو ساتھ چلیں گے، ساتھ دیں گے، جو بھی ہوا انشاءاللہ ہم کوئی نہ کوئی لا عمل تیار ضرور کریں گے۔ افضل صاحب، یہ کیا ہے، اس کا کوئی نتیجہ نکلے گا؟ یہ چھوٹے موٹے احتجاج کا کوئی نتیجہ نکل سکتا ہے یا کوئی؟ جی، یہ جو ایشو ہے نا، یہ دکان پہ بیٹھ کر بھی حل نہیں ہونا، گھر بیٹھ کے بھی حل نہیں ہوگا۔ اس کے لیے عوام کو بھرپور جدوجہد کرنی ہوگی۔ صرف تاجروں کا یہ کام نہیں ہے، پوری عوام نکلے، بلکہ بال بچوں سمیت نکلے، باہر آئے، اس کا بھرپور احتجاج کیا جائے۔ ابھی حال ہی میں کل پرسوں 5 روپے مزید 40 پیسے کی بجلی مہنگی ہو گئی ہے، اور کوئی بھی آدمی ہے اس کا کم از کم 15-20 ہزار سے زائد ہی بل آ رہا ہے۔ تو کاروبار کی یہ حالت ہے کہ بازار اتنے مندے ہیں کہ لوگ اپنے کرائے جو ہیں وہ افورڈ نہیں کر سکتے، اپنے ملازمین کے اخراجات برداشت نہیں کر سکتے، یوٹیلٹی بل کیسے ادا کریں گے؟ تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ جو لوگ جنہیں یہ مراحت ملی ہوئی ہیں کہ بجلی آپ مفت استعمال کریں، پیٹرول مفت استعمال کریں، اور پھر اس کا بوجھ عوام پہ ڈال دیا جائے، یہ جو مراحت یافتہ طبقہ ہے اس سے یہ سہولتیں واپس لی جائیں اور عوام کو ریلیف دیا جائے۔ ٹھیک ہے جی، جب تک عوام کو ریلیف نہیں دیں گے تو الیکشن کا بھی کوئی فائدہ نہیں ہے۔ ہر آنے والی حکومت جو ہے وہ مسائل کھڑے کر رہی ہے، اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ ابھی آپ کو سب کو روڈ پہ نکلنا ہوگا اور ایک پلیٹ فارم پہ آ کر آواز بلند کرنی ہوگی، تب جا کے کوئی مسئلہ حل ہوگا۔ باہر کے شہر کے لوگوں میں کافی سارے احتجاج ہو رہے ہیں، لیکن تلنگانہ میں اس وقت مکمل خاموشی ہے۔ ملک رام صاحب، یہ پچھلے سال فیول ٹیکس ایڈجسٹمنٹ کی مد میں اتنا بڑا دھوکہ ہو رہا تھا، لیکن تب ساری سیاسی جماعتیں بھی باہر نکلیں اور انہوں نے بھرپور احتجاج کیا ہے، تو نہ وہ دھوکہ، دوسری صورت میں انہوں نے اب بجلی کے بل مہنگے کر دیے ہیں۔ پہلی بات ہے جتنا بھی فائدہ حاصل ہوتا ہے ان لوگوں کو، یہ ہمارے نفاق کی علامت ہے۔ ہم آپس میں منافقت کرتے ہیں تو یہ لوگ فائدہ حاصل کرتے ہیں، تو میں نے پہلے یہ اس کا جواب دے دیا، نفاق ختم ہو جائے، ایک ہو کر اگر ساتھ چلنا ہے، منافقت دل سے نکال کر عوام کے فائدے کے لیے اور اپنے فائدے کے لیے، مجموعی فائدے کے لیے، تو پھر انشاءاللہ انجمن تاجران باہر نکلے گی اور سب کچھ کرے گی جو کرنا پڑا احتجاج قانون کے دائرے میں رہ کر۔ یہ سیاسی تنظیمیں ذرا سا اگر ان کا لیڈر کے پہ کوئی پرچہ بھی ہو تو پورا ملک جام کر دیتے ہیں، تو وہ غریب عوام کے لیے کیوں نہیں نکل رہے؟ یہی مسئلہ ہے، غریب عوام ہمیں کوئی کیڑا مکوڑا سمجھتے ہیں سب، اور انجمن تاجران کسی سیاسی پلیٹ فارم پر نہیں بات کرتی، اور یہ لوگ اپنے مفاد کے لیے سب کچھ کر سکتے ہیں، لیکن غریب کے مفاد کے لیے آج دن تک کسی پارٹی نے کوئی آواز نہیں اٹھائی۔ ناظرین، آپ دیکھ رہے ہیں یہ تلنگانہ کا مین بازار، جہاں تاجروں نے اپنے احتجاج کا آج پہلا دن احتجاج شروع کیا ہے بجلی کے بلوں کے خلاف۔ آج دیر ہی صحیح لیکن دیر آئے درست آئے پر انہوں نے احتجاج شروع کیا ہے۔ اب دیکھتے ہیں اس کا آگے کیا صورت اختیار کرتا ہے۔ تلنگانہ کے صحافی جتنے بھی موجود ہیں وہ آگے کیا عمل دیتے ہیں۔ سیاسی جو پارٹیاں ہیں جن کی وہ نون لیگ ہو، وہ اگر وہ عوام کا سوچتے ہیں، عوام کی آواز کا وہ اٹھانا چاہتے ہیں، تو وہ اس دفعہ اس وقت عوام کو ان کی سخت ضرورت ہے۔ جو درمیانی طبقے کے لوگ ہیں وہ بھی ان حالات سے بہت پریشان ہیں۔ غریب کا تو بالکل ان حالات میں گزر بسر کرنا ہی ناممکن ہو چکا ہے۔ اپنی میزبان فیضان شیخ کو، نیوز ڈائریکٹر افضل امان صاحب اور نیوز ایڈیٹر حمزہ خان کو اجازت دیں۔ TNN ڈیجیٹل کی یہ خصوصی نشریات جب تک دم ہوگا ہم انشاءاللہ بولیں گے۔
کوئی بولے نہ بولے TNN ڈیجیٹل ضرور آواز اٹھائے گا۔ السلام علیکم۔